खुदावंद यीशु मसीह के अलकादर नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। तो जी नाजरीन, आज हम बात करेंगे दुआ के ताल्लुक़ से। इससे पहले कि हम दुआ के टॉपिक पर डिस्कस करें, बातचीत करें, पुरफजल बातें दुआ के ताल्लुक़ से खुदा के कलाम में से आप तक पहुँचाई जाएँ, मैं अपने गेस्ट का आपके साथ तारुफ करवाना चाहता हूँ। और आज जो मेरे साथ गेस्ट हैं, खुदा के खादिम पास्टर नदीम सुहेल साहब, पीजीए चर्च में एज ए पासबान के तौर पर खुदा की खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो पादरी साहब, इस खूबसूरत शो में मैं सबसे पहले आपको खुश आमदीद कहता हूँ। तो जी नाजरीन, हम आज बात करेंगे दुआ पर। इससे पहले कि हम दुआ पर बात करें, एक छोटी सी कहानी से, एक वाक़े से हम इस शो का आगाज़ करेंगे। मैं एक रसाले में पढ़ रहा था, स्कॉटलैंड की एक मलका थी जिसका नाम मैरी था। वो एक दफ़ा ख़िताब कर रही थी और अपने ख़िताब में उसने एक बात कही। वो कहती कि मुझे स्कॉटलैंड की तोपों की गर्ज से इतना डर नहीं लगता जितना डर मुझे एक शख्स है जिसका नाम जॉन नॉक्स है, उसकी दुआ से डर लगता है। दुआ के अंदर इतनी ताकत और पावर पाई जाती है और बाज़ लोगों को दुआ का पता नहीं होता कि दुआ के अंदर कितनी कुव्वत खुदा ने रखी हुई है। तो आज हम बात करेंगे दुआ के ताल्लुक़ से। तो आज जो गेस्ट खुदा के खादिम मेरे साथ मौजूद हैं, मैं सबसे पहले यही बात पूछना चाहूँगा कि हमारे नाजरीन को ये बताया जाए कि दुआ की अहमियत क्या है, ताकि लोग ये जान जाएं कि दुआ के असर से क्या कुछ हो सकता है। इसकी अहमियत पर थोड़ी सी रोशनी डालें, हमारे नाजरीन तक ये बात पहुँचाएँ। शुक्रिया पर साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। मेरा दिल खुदावंद की पाक हज़ूरी में शुक्रगुजारी से भरा हुआ कि आज इस प्रोग्राम के अंदर आकर खुदा के कलाम में से बातचीत की जाए, सीखा जाए और सबके साथ शेयर किया जाए। फजल टीवी के नाजरीन की खिदमत में अपनी तरफ से, पीजे कलीसिया की तरफ से, अपने उस्ताद मोहतरम बिशप विलियम जॉनसन साहब की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। शुक्रिया अदा करता हूँ आपका, सिस्टर महविश का और उनकी सारी टीम का, ब्रदर इमरान साहब का और सारी फजल टीवी की टीम के लिए मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ कि आपने आज ये मौका बख्शा कि हम आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम में से पुरफजल बातें सीख सकें। आमीन। तो बस साहब, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया कि दुआ की अहमियत को जानना बहुत ज़रूरी है। हमारे लोग इस बात को समझते नहीं है कि दुआ की अहमियत क्या, और बहुत सारे हमारी कौम के अंदर ये चीज़ की कमी है। बहुत सी चीज़ें वो रटी रटाई या एक सिर्फ रट्टा लगा कर या वो चीज़ को पढ़ कर समझते यही दुआ। मेरे साथ अगर कलाम मुक़द्दस में से आप देखें 145 ज़बूर उसकी 18वीं आयत में लिखा है, खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। जो उससे डरते हैं वो उनकी मुरादें पूरी करेगा, वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको बचा लेगा। ख़ास और अहम बात दुआ के जो आपका क्वेश्चन है कि हमें खुदा की कुर्बत हासिल होती है। आमीन। खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। मेरे अजीज़ों और तमाम नाजरीन जो आज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम से आप बरकत पाएंगे और आप दुआ करने वाले लोग बन जाएंगे। एक और हवाला अगर मेरे साथ देखें, क्योंकि इन आखिरी दिनों के अंदर दुआ की बड़ी ज़रूरत है। पहला पतरस का खत उसका 4 बाब, खुदा के ज़िंदा कलाम में लिखा है, पतरस का पहला खत उसके 4 बाब की 7 आयत में लिखा है, सब चीज़ों का खात्मा जल्द होने वाला है, बस होशियार रहो और दुआ करने के लिए तैयार। सबसे बढ़कर यह कि आपस में बड़ी मोहब्बत रखो। अब इन आखिरी दिनों के अंदर मोहब्बत ठंडी पड़ी है। कलाम में भी लिखा है कि बेदीनी के बढ़ जाने से मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी, लेकिन इन दिनों के अंदर कलाम में लिखा है कि सब चीज़ों का जल्द खात्मा होने वाला। कलाम मुक़द्दस की वो बातें, वो पेशन गोइयाँ बहुत सी पूरी हो चुकी हैं, बहुत सी हम पूरी होते हुए देख रहे हैं। हालात वाक़यात काल पड़ रहे हैं, वबाएँ आ रही हैं, जंगो जदल है, कई तरह के हालात हैं। लेकिन इन दिनों के अंदर मुझे और आपको करना क्या है कि हमें दुआ करनी है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शिगिर्दों से कहा, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। इन हालात और वाक़यात के अंदर खुदा की अगर आप कुर्बत चाहते हैं, खुदा की हजूरी में रहना चाहते हैं,
اس کے پروں کے سایہ میں رہنا چاہتے ہیں. زبور 91 میں لکھا جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے, اس کے پردہ کے اندر ہم دعا میں آ کر, ہم نے زبور 145 میں رکھا کہ وہ خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں. اس لیے دعا کی بڑی اہمیت ہے ان آخری دنوں کے اندر, ہمیں ہماری زندگی کے اندر ہے, اور ہمیں اس کو جاننا ہے کہ ہم نے دعا کرنے والے لوگ بننا ہے. خدا آپ کو. تو بھائی صاحب, دعا کے تعلق سے اس کی اہمیت پر آپ نے بہت خوبصورت باتیں ہمارے ناظرین کو بتائی ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ دن میں کتنی دفعہ انسان کو دعا کرنی چاہیے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اچھا, بڑا اچھا کویسچن ہے. بہت سارے غیر اقوام کے لوگ بھی ہمیں پوچھتے ہیں کہ آپ کی کتنے وقت کی وہ اپنا نماز کا لفظ استعمال کرتے ہیں, ہم دعا کا, عبادت کا, پرستش کا ہم لفظ استعمال کرتے ہیں. تو یہ جاننا ہمارے لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم دن میں کتنی بار دعا کرنا چاہیے. اب خداوند نے مجھے اور آپ کو بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کو 24 گھنٹے دیے ہیں. اب ہم اپنی زندگی کے اندر خود دیکھیں کہ ان 24 گھنٹوں کا استعمال ہم کیسے کرتے ہیں. اگر ہم اس کی یقین بھی نکالیں تو 2 گھنٹے 40 منٹ تو کم سے کم آپ کو خدا کی حضوری میں رہنا چاہیے. کلام کے اندر مختلف خدا کے بندے, خدا کے سورموں کا ذکر ملتا ہے. زبور 55 کے اندر اگر ہم دیکھیں, خدا کا بندہ داؤد جو خدا کے دل کے موافق, خدا نے اس کے بارے میں کہا کہ میرا بندہ داؤد ہے, میرے دل کے موافق مل گیا. زبور 55 کی 17 آیت میں لکھا ہے, صبح شام اور دوپہر کو میں فریاد کروں گا اور کراتا رہوں گا اور وہ میری سنے گا. میرے عزیزوں اور تمام ناظرین, میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, دعا کے تعلق سے پاس صاحب نے بڑا اچھا کویسچن کیا کہ وقت, اگر ہم نئے عہد نامہ کے اندر دیکھیں, آگے لوکا کی 18 باب کی پہلی آیت اگر پڑھے تو خداوند یسوع مسیح نے کہا ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہیں ہارنا چاہیے. اگر افسیوں کے اندر بھی پڑھے تو وہاں پر بھی 6 باب میں کہا کہ روح میں ہر وقت دعا کرتے رہو. اب کوئی شخص کہے گا کہ 24 گھنٹے ہم کیسے دعا کر سکتے ہیں, ہر وقت کیسے دعا کر سکتے ہیں؟ دعا کا تعلق خدا کے ساتھ ہماری روح کا کنیکٹ ہونا, کیونکہ بدن کمزور ہے پر روح مستعد ہے. جب ہم سو جاتے ہیں ہمارا بدن تو آرام میں ہوتا ہے, لیکن ہمارا ہارٹ کام کرتا رہتا ہے, ہمارا بلڈ باڈی کے اندر سرکولیٹ کرتا رہتا ہے. اسی طرح ہماری روح بھی دعا کے اندر خدا کے ساتھ کنیکٹ رہنی چاہیے. سگنل جو ہے نا وہ خدا ہر وقت موجود ہے. آمین. ہمارے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے کہ اس وقت ہم نے دعا نہیں کی, اس وقت ہم نے عبادت نہیں کی تو شاید ہماری دعا خراب ہے. ہم جب بھی دعا, یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں تو ہم جب تم دعا کرو, 24 گھنٹے کے اندر کوئی بھی وقت, آپ سفر میں بھی ہو دعا کر سکتے ہیں, آپ اپنے کام پر ہو دعا کر سکتے. اس بات کے لیے میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ ہم مسیحوں کو یہ بڑا شرف حاصل ہے کہ ہم روح میں ہر وقت جس حال کے اندر بھی ہم ہوں دعا میں رہ سکتے ہیں. دعا کے اندر ہم دل کے اندر خدا کے ساتھ آپ کی روح کا کنیکٹ جو نہ ہونا, کیونکہ خدا بھی روح ہے اور وہ ایسے پرستاروں کو ڈھونڈتا جو روح سچائی کے ساتھ, اس کی روح کے ساتھ, اس کی روح جب, کیونکہ کلام لکھے ہم نہیں جانتے ہمیں کیسے دعا کرنی ہے, روح ہی ہے جو خدا ہے بر کر والی شفاعت. اگر ڈینیل کی زندگی پر نگاہ کرے تو لکھا ہے حسب معمول دن میں 3 مرتبہ گھٹنوں کے بالوں کر دعا کرنا. داؤد کہتا ہے شام صبح اور دوپہر کی بات کرتا ہے دعا کی. خداوند آپ کو ایسا کرنے کی توفیق دے کہ ہم دعا میں جتنا بھی وقت ہم گزار سکتے ہیں ہمارے لیے بہتر ہے. اور کلام مقدس کے اندر اگر ہم ایک اور حوالہ پڑھیں تو وہاں پر ہمیں ملتا داؤد کے تعلق سے ہی. یہاں پر ہم اس کی زبور 119 کا دیکھیں تو اس کی 145 آیت سے, میں پورے دل سے دعا کرتا ہوں اے خدا مجھے جواب دے, میں تیرے آئین پر عمل کروں گا, میں نے تجھ سے دعا کی ہے مجھے بچا لے, میں تیری شہادتوں کو مانوں گا, میں نے پھٹنے سے پہلے فریاد کی, مجھے تیرے کلام پر اعتماد ہے, میری آنکھیں رات کے ہر پہر سے پہلے کھل گئیں. اب پہر کی بات, وقت کی بات پر سب کوسچن آپ کا, پہر 24 گھنٹے کے اندر 8 پہر ہوتے ہیں, ہر پہر جو 3 گھنٹے کے بعد شروع ہوتا ہے, اور خدا کا بندہ کیا کہتا ہے کہ ہر پہر سے پہلے میں خدا کی حضوری میں جاتا ہوں. آمین. اس کا مطلب ہے کہ 8 بار وہ خدا کی حضوری میں جاتا ہے, ہر پہر سے پہلے میری آنکھ کھل گئی. تو اس لیے ہمیں ان باتوں کو سیکھنا ہے کہ ہم دعا میں جتنا بھی وقت گزاریں کام میں ہمارے لیے آزادی ہے. تو بھائی صاحب ایک اور سوال ہے کہ دعا کرنے کے مختلف طریقے کار ہیں. بعض لوگ کھڑے ہو کر دعا کرتے ہیں, بعض سجدہ کرتے ہیں, بعض لیٹ کر بھی دعا کرتے ہیں. اکارڈنگ ٹو دا بائبل ہمیں کس طرح دعا کرنی چاہیے
یہ بھی ہمارے ناظرین کو ذرا بتائیں. اور اس کے بارے میں جب ہم نئے عہد نامہ کے اندر دیکھتے ہیں، متی کی انجیل 6 باب، دعا ہاتھ اٹھا کر بھی کی جا سکتی ہے، دعا گھٹنوں کے بالوں کر بھی کی، اس کا بائبل کے اندر ذکر ملتا ہے. لیکن جو خاص بات ہے دعا کرنا، جو خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں نے بتایا، خداوند یسوع مسیح کے کویسچن کیا کہ تو ہمیں دعا کرنا سکھا، تو ہمیں دعا کرنا سکھا. اب خداوند یسوع مسیح نے، اب بعض ٹائم ہم یہ دعائے ربانی کو ایک صرف رٹا لگا کے پڑھتے ہیں، کوئی بریک لگائے ہوا ہے، لیکن یہ جو ہے نا دعائے ربانی 3 حصوں کے اندر ہے. چاہے ہم اس کو بیٹھ کر پڑھ لیں، چاہے ہم اس کو گھٹنوں کے بال ہو کر پڑھ لیں، چاہے ہم ہاتھ اٹھا کر پڑھ لیں، ڈزنٹ میٹر، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہمارے اوپر کوئی پابندی نہیں. لیکن دعا کر کس رہے اور کس نام سے کر رہے ہیں، یہ جاننا بہت ضروری ہے. جب شاگردوں نے کہا کہ ہمیں دعا کرنا سکھا، تو خداوند نے سب سے پہلے کہا جب تم دعا کرو تو کہو آئے ہمارے باپ. آمین. یہ بڑی بات ہے. دنیا کے لوگ، دنیا کی قومیں آسمان کے خدا کو باپ کہنے سے ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں، لیکن مسیحوں کو یہ شرف حاصل ہے کہ جب دعا کرتے جس طرح یسوع مسیح نے سکھایا کہ کہو آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. خدا کی تعریف، یہ دعا کرنے کا ایک پیٹرن ہمیں بتایا گیا ہے کہ کس طرح ہم نے دعا، خدا کی تعریف کے ساتھ دعا کو شروع کرنا. تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بات چاہتا ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر ہو، یہ یہاں پر سٹاپ ہو جائے. یہ خدا کی تعریف ہے. ابھی اگلا حصہ ہماری نیڈ ہے. پہلا خدا کی تعریف ہے، تمہارا باپ ہے، 6 باتیں ہیں. تیرا نام پاک مانا جائے، تیری مرضی آسمان پر پوری زمین پر بھی ہو. آگے جو ہماری اپنی نیڈ آ گئی ہے روزمرہ کی زندگی کے، ہمیں زندہ رہنے کے لیے روٹی کی بھی ضرورت ہے، ہمیں روز کی روٹی دے. ہمارے قصوروں کو بھی معاف ہو کر خداوند، گناہ سے بچنا ہے، ہمیں آزمائشوں سے بچا، ہمیں برائی سے بچا. اب یہ بڑی اہم بات ہے. اس طرح کی دعا بہت کم لوگ کرتے ہیں. پرانے عہد نامہ کے اندر یبیس نے یہ دعا کی کہ خدا تو مجھے بدی سے بچا تاکہ وہ میرے لیے غم کا باعث نہ. اور یہاں پر خداوند یسوع سے یہ سکھایا اور بتایا کہ یہ 4 چیزیں جو ہماری نیڈ ہے وہ سینٹر میں آ گئی ہے. تو روز کی روٹی دے، قصوروں کو معاف کر، آزمائش میں اللہ، برائی سے بچا. آگے پھر دعا ختم کرنے سے پہلے، کیونکہ بادشاہی بھی تیری ہے، قدرت بھی تیری ہے اور جلال بھی تیرا ہے. یہ دعا کرنے کا ایک طریقہ، یہ دعا ربانی ایکچولی یہ دعا کرنے کا ایک پیٹرن ہے. ہم جب بھی دعا کرتے ہیں تو پہلے خدا کی تعریف، شکر گزاری، سینٹر میں ہماری نیڈ آ گئی، پھر شکر گزاری سے دعا کو بند کرے، آپ کی نیڈ سیف ہو جاتی ہے اور خداوند کے حضور دعا قبول ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ. تو جی ناظرین، اب یہاں پر لیں گے ایک بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پرفضل باتیں، اور دعا کے تعلق سے آپ نے بڑی خوبصورت باتیں سنی ہیں. تو میرا ایمان ہے کہ اور مزید دعا کے تعلق سے خدا کا خادم آپ تک پرفضل باتیں پہنچائے گا. اور پادری صاحب، ایک اور خوبصورت کوسچن میں کرنا چاہتا ہوں کہ جب ایماندار دعا کرتے ہیں تو کون سی ایسی باتیں، وجوہات ہیں جس کے باعث ایماندار کی دعا رک سکتی ہے؟ جی پس صاحب، تھینک یو ونس اگین. آپ نے بڑا اچھا کویسچن کیا، اور اکثر اس بات کو لوگ نہیں جانتے. جاننا ضروری ہے کہ ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی، یا ہماری دعاؤں کا جواب کیوں نہیں آتا، یا ہم جو کچھ مانگتے ہیں وہ ملتا کیوں نہیں ہے. کلام میں بڑا صاف اور واضح داؤد کہتا ہے زبور کے اندر، اگر میں دل میں بدی رکھتا تو خدا میری نہ سنتا. بے شک. نمبر 1، بدی کے ساتھ، گناہ کے ساتھ، کیونکہ خدا گناہ گار سے پیار کرتا ہے پر گناہ سے نفرت کرتا ہے. حبقوق کہتا ہے خداوند تیری آنکھ ایسی پاک ہے تو بدی کو دیکھ نہیں سکتا. اس لیے بدی کے ساتھ رہ کر، گناہ کے اندر رہ کر، ہم اگر کہیں کہ ہمیں معجزہ ملے، ہماری دعا سنی جائے، ہمارے دل کی مراد پوری ہو جائے. یعقوب اپنے خط میں کہتا ہے تمہیں اس لیے نہیں ملتا کہ بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو. اس لیے ہم
دعائیں کر کے دعائیں کرا کے تھک جاتے ہیں اور بہت دفعہ ہم بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ایک دعا جو انسان کی بڑی جلدی سنی جاتی ہے کہ جب کوئی شخص کہے آئے خدا مجھ گناہگار پر رحم کر. یہ دعا سیدھی خدا کی حضوری میں جاتی ہے, اس کو کوئی نہیں روک سکتا. پہلے اپنے گناہ سے توبہ کرنا. دو شخص سائیکل میں دعا کرنے گئے, ایک اپنے اچھے کاموں کا بیان کر رہا ہے, میں یہ بھی کرتا ہوں وہ بھی کرتا ہوں, لیکن دوسرے نے چھاتی پیٹ کر کہا خدا تو مجھ پر رحم کر. یسوع مسیح نے کہا یہ راست باز بن گیا. جب ایک شخص زمین پر اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے, معافی مانگتا ہے, توبہ کرتا ہے, آسمان پر خوشی ہوتی ہے. پھر ہماری دعا کبھی نہیں رکتی. اب جب ہماری اپنی ہی خدا کی طرف سے رکاوٹ نہیں ہوتی, ہم انسان خود ہی اپنی دعا میں, اپنا معجزہ لینے میں, اپنی بلیسنگ کو ریسیو کرنے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں. ہماری اپنی غلطی, نا معافی کی اسپرٹ, کسی کے دل کے اپنے دل میں کسی کے لیے آپ غصہ رکھتے ہیں, آپ نفرت رکھتے ہیں, آپ چرچ بھی جا رہے ہیں, بائبل بھی ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے, اور آپ لوگوں کو یہی شوق رہتا ہے کہ میں بڑا دعا گو ہوں, لیکن اندر سے آپ اپنی زندگی کے بارے میں, انسان یا اپنے بارے میں خود جانتا ہے یا خدا جانتا ہے, کیونکہ خدا دل کے ارادوں کو جانتا ہے, خدا دلوں اور گردوں کو جانتا ہے. اگر دل میں بدی رکھیں, نہ معافی کی اسپرٹ ہو, تو کبھی بھی ہماری دعائیں نہیں سنی جائیں گی بدی کے ساتھ. لیکن اگر آپ اپنے دل کو صاف کریں, معاف کریں, اب جس طرح ہم دعائیں روانی پڑھا, جس طرح ہم اپنے قصور والوں کو تو ہمارے قصور معاف کر. اگر ہم آگے بڑے افسیوں کے اندر دیکھیں, لکھا جس طرح مسیح نے ہمارے قصور معاف کیے, تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کرو. آمین. پھر ہماری دعائیں سنی جائیں گی. ایک اور میں حوالہ پڑھنا چاہوں گا, پہلا پطرس اس کا 3 باب اور 7 آیت. لکھا اے شورو تم بھی بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو, اور عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو, اور یوں سمجھو کہ ہم دونوں زندگی کی نعمت کے وارث ہیں, تاکہ تمہاری دعائیں رک نہ جائیں. خدا بھی فکر مند ہے ہمارے لیے کہ ہماری دعائیں رک نہ جائیں. اب گھر کے خدا نے گھرانے کی برکت جب دی آدم کو بھی باغ عدن کے اندر بھی, تو خدا نے ان کو کہا بڑو پھولو پھلو, زمین کو ممور اور مقوم کرو. اپنی نعمتوں برکتوں کو بھی ساتھ ساتھ ان کو دیا. آج گھروں کے اندر پرابلم کیا ہے کہ میاں بیوی کوئی پرابلم ہو جائے, ایک دوسرے پر الزام تراشی, یہ ابلیسی کام ہے. لیکن اگر دونوں یونائٹ ہو جائیں, خدا کی حضوری میں گھٹنوں کے بل ہو جائیں, دونوں ایک روح ہو جائیں, تو کوئی آپ کی دعا کو نہیں روک سکتا. کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا جب تم میں سے 2 کسی بات پر متفق ہو جائیں گے, جو کوئی زمین پر تم باندھو گے آسمان پر بندھے گا, جو زمین پر کھولو گے آسمان پر کھلے گا. دعائیں نہ سنے جانے کی وجہ ہماری اپنی زندگی کے اندر کمیاں کمزوری ہوتی ہے. خدا قادر مطلق ہے, اس کی طرف سے کبھی کوئی کمی, ہم خود اپنی دعاؤں کے اندر رکاوٹ ہے, بدی دل میں رکھ کے, نفرت رکھ کے, نامعافی کی اسپرٹ دل میں رکھ کر, گناہ کے ساتھ رہ کر ہم کبھی بھی اپنی دعاؤں کو خدا تک نہیں پہنچا سکتے. لیکن اپنے گناہ سے توبہ کر کے یونائٹ ہو کر, یہاں پر جب لکھا ہوا ہے شور اور بیوی کی بات کی گئی, اب یہ بڑی گہری بات ہے. شور کو سر کہا گیا, بیوی کو بدن کہا گیا ہے. جس طرح مسیح کلیسیا کا سر اور کلیسیا مسیح کا بدن ہے, نہ بدن سر کے بغیر کسی کام کا, نہ سر بدن کے بغیر. اس لیے میں یہاں پر فضل ٹی وی کے ناظرین کو کہوں گا کہ آج ہی اپنے گھر میں دعائیہ مذبح قائم کریں. آمین آمین. اپنے گھر میں دعائیہ مذبح قائم کریں. اگر کوئی کام آپ کا سالوں سے رکا ہوا ہے, دونوں ہسبینڈ وائف مل کر خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو سلنڈر کر دیں. آپ دیکھیں گے, آپ گواہی دیں گے کہ خداوند نے, یہ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے, ذاتی ایکسپیرینس ہے کہ جب میں اور میری مسز مل کر دعا کرتے ہیں, کوئی بھی ہماری درخواست ہوتی ہے ایمان کے ساتھ, اور جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی. یسوع مسیح نے کہا جو دعا میں مانگتے ہو یقین کر لو وہ تم کو مل گیا ہے اور مل جائے گا. شک کے ساتھ نہیں ہے, کیونکہ شک کرنے والا یہ نہ سمجھے مجھے خدا سے کچھ ملے گا. اس لیے خدا ہماری دعاؤں کو سنتا ہے, کیونکہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے. آمین. تو بھائی صاحب آپ بتا رہے تھے کہ پہلے سٹارٹ میں ہی کہ خدا ایک دعا کو بڑا جلدی سنتا ہے کہ جو کہے کیا خداوند مجھ پر رحم کر. اس کا مطلب ہے کہ دعائیں اور بھی قسم کی ہوتی ہیں. تو بائبل مقدس کے مطابق کتنی قسمیں ہیں دعا کی؟ کیا اس کے بارے میں آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں. بہت اچھا کویسچن ہے پر صاحب, خداوند آپ کو برکت دے. سب سے پہلے ہماری شخصی دعائیہ زندگی, خداوند یسوع مسیح نے کہا جب تو دعا کرے تو کوٹھڑی میں جا کر دروازہ. آمین. پرسنل ہمیں جو ہے نا ہمارا پریئر روم جو ہے, ہمارا وہ پاور جو ہے نا ہاؤس ہے. یس. پرسنل شخصی, جس شخص کی, جس خادم کی, جس مسیحی کی
पर्सनल प्रेयर लाइफ स्ट्रांग नहीं है, उसकी खिदमत, उसके बाकी चीज़ें कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। पर्सनल पहले जो हमें शख्सी दुआ, ठीक, उसके बाद 2 लोगों की दुआ। जब पतरस और यूहन्ना तीसरे पैर हैकल में दुआ करने जा रहे थे खुदा की हुजूरी में, एक जन्म के लंगड़े को जो 40 साल का था, उन्होंने यीशु मसीह के नाम से हुक्म दिया और वो चलना फिरना शुरू हो गया। पलूस और सलास जब कैद खाना के अंदर थे, माल 16 बाब के अंदर इसका जिक्र है, 2 बंदे थे, हालांकि बड़ी मुसीबत में है, पांव कांट में ठोके हुए है और उनके हाथों को जकड़ा हुआ है, जंजीरें पांव में पहनाई हुई है, लेकिन बांधने वालों से एक गलती हो गई कि उनके मुंह को बंद न कर सके। इस हालत के अंदर भी वो 2 मुत्फिक थे आपस में, और वो क्या कर रहे थे, आधी रात के करीब वो दुआ कर रहे और खुदा की हमद के गीत गा रहे थे, और कैदी सुन रहे थे और जेल खाना की नींव हिल गई। आमीन। ये एक दुआ की किस्म है, 2 लोगों की जब मुत्फिक हो, क्योंकि कल खुदावंद अपने कलाम को पूरा करता है, जो कुछ इसमें लिखा है, यस, खुदावंद अपनी मर्जी को पूरा करता है, और खुदा इंसान की जरूरत को पूरा करता है। आमीन। वो ये करना चाहता है, इसलिए। और नंबर 3 एक इज्तिमाई दुआ, कलीसियाई दुआ। अगर माल 12 बाब को हम पढ़ें, पतरस कैद खाना के अंदर था, पर कलीसिया बदिलो जान उसके लिए दुआ कर रही थी, और वो उसकी बेड़ियां खुल गई, किस तरह वो कैद खाना से रहाई हो गया। बाइबल मुकद्दस के अंदर टोटल 221 दुआएं हैं, मुख्तलिफ खुदा के लोगों ने दुआएं की। मूसा की दुआ है, दाऊद की दुआ है, डैनियल की दुआ है, नेहमिया की दुआ है, और सबसे बढ़कर यूहन्ना की इंजील 17 बाब को पढ़े, मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह की दुआ है, जो उसने मेरे लिए और आपके लिए बाप की हजूरी में की। इसलिए दुआ की इन सारी इकसाम है जिनको जानना ज़रूरी है। तो हम दुआ जब करते हैं तो किस तरह हम दुआ में ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं? जी, इसके बारे में आप हमारे नाजरीन को क्या बताएं? बस अब ये भी बड़ा अच्छा सवाल है कि हम अपनी शख्सी दुआ, अपनी तरक्की के लिए अगर बात करें, तो अगर हम पहला कुरिन्थियों 14 बाब को पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है, जो गैर जुबानों में दुआ करता है वो आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से बात करता है, आमीन। और वो अपनी तरक्की करता है। जब हम तन्हाई में हैं, आप पर्सनल अपने को खुदा ने रूल कुदस से मामूर किया है, गैर जुबानों की नेमत दिया, तो फिर आप जो है ना वो खुदा की ज़ुरी में खूब गैर जुबान में दुआ कर, अपनी शख्सी तरक्की के लिए। जो तरक्की आपने क्वेश्चन किया कि आप खुदा के, क्योंकि ये हमारा और हमारे खुदा के दरमियान एक कोड है। जब हम गैर जुबान खुदा के साथ हमारा कनेक्ट होता है, हम गैर जुबान जो लिखा हुआ है कि साफ के हम जब जो बेगाना ज़बानों में बातें करते हैं वो आदमियों से नहीं, बोल खुदा से, खुदा की और हमारी बातचीत चालू, वो खुदा ही समझता है उस ज़बान को। आमीन। ये हमारी शख्सी जो आपका क्वेश्चन है, शख्सी तरक्की के लिए आप पर्सनल अपनी दुआ में गैर जुबान का इस्तेमाल खूब करें, खूब गैर जुबान में दुआ करें, ताकि आप दुआ में तरक्की करें। तो जब इंसान ईमानदार दुआएं करता जाता है, इसके क्या नताइज निकलते हैं? इसके बारे में आप क्या थोड़ी सी रोशनी डालें? प्रेज़ द लॉर्ड। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि इसका रिजल्ट और इसका नताइज। अब बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे वाक़यात मिलते हैं जिन्होंने ना तो जालिम बादशाहों के आगे घुटने टेके, आमीन, ना उनकी मूर्तियों को सजदा किया, यस, ना उन्होंने जो है ना धमकियों से डरे। अब सदरक मिसक अब्दनजू को दे, उन्होंने कहा बादशाह हम तेरी मूर्ति को सजदा नहीं करेंगे, Yes. हम तो जिंदा खुदा के लोग हैं और हमारा खुदा हमें आग की भट्टी से निकालेगा। आमीन, और खुदावन ने अपने लोगों को आग की भट्टी से निकाला। डैनियल की ज़िंदगी में जब निगाह करते हैं कि हालांकि उसके खिलाफ साजिश की गई, लेकिन वो हस्बे ममूल अपनी दुआ को उसने जारी रखा, जैसे पहले करता था। उसने स्टॉप नहीं किया या ऐसा नहीं किया चलो आज छुट्टी कर ले, और उसको शेरों की मार में डाल दिया गया। अब जब हमारा ये मुंह खुदा की ज़ुरी में खुलता है तो खुदा बड़े बड़े मुंह बंद कर देता है इब्लीस के। आमीन, शेरों के मुंह को ताले लग जाते हैं, प्रेज गॉड। शेरों के मुंह जो है ना वो बंद करता है। लेकिन दुआ का जब आपने रिजल्ट, नतीजा एंड पे मांगा है, तो इसका रिजल्ट हमें कलाम मुकद्दस के अंदर साफ नजर आता है। बहुत सारे ऐसे वाकयात नजर, इब्तदाई कलीसिया के अंदर हम देखें जब वो 120 की जमात एक जगह इकट्ठे होकर बदिलो जान दुआ कर रही थी, तो किस तरह वो घर गूंज गया और उन्होंने आग के शोला किसी फटती हुई जुबान ने उन्हें दिखाई, हर एक पर ठहरी। रूल कुदस हमारे ऊपर आकर ठहरता है जब हम दुआ में वक्त गुजारते हैं। उसका नतीजा ये होता है, जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर जाते वक्त कहा, जाकर ठहर जो जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास न मिले। जब तुम कुव्वत पाओगे तो फिर तुम जमीन के इंतहा तक मेरे नाम के
गवाह होगे। उसका रिजल्ट यह है कि जब हम मुसलसल अपनी दुआ को जारी रखते हैं, खुदा के साथ लिपटे रहते हैं, खुदा के साथ जुड़े रहते हैं, परवाह नहीं करते लोगों की, परवाह नहीं करते हालात की, परवाह नहीं करते कि दुनिया क्या कहेगी, आपकी निगाहें अपने निजात दहिंदा और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यस्सु पर हो। और इसी तरह हम देखते हैं कि दुआ के नताज हमें मिलते हैं कि जिन्होंने दुआ की, खुदा ने उनकी ज़िंदगी में क्या जलाली काम किया। आमीन। तो जी नाजरीन, आज आपने दुआ के ताल्लुक़ से बड़ी खूबसूरत, पावरफुल, पुरफजल बातें सुनी हैं, सीखी हैं कि दुआ की अहमियत के ताल्लुक़ से, दुआ कितनी बार करनी चाहिए, दुआ की किस्में और किसके सामने दुआ करनी चाहिए, ये सारी बातें आज खुदा के खादिम ने आप तक पहुँचाई हैं। तो अब हमारा वक्त प्रोग्राम का ख़त्म हुआ चाहता है, तो अब हमें इजाज़त दीजिए। फिर मिलेंगे नए गेस्ट के साथ, नए टॉपिक के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद। गॉड ब्लेस यू।